باب ادراك الفريضه ومن صلى ركعه من الظهر ثم اقيمت يصلي اخرى صيانه للمؤدى عن البطلان ثم يدخل مع القوم احرازا لفضيله الجماعه وان لم يقيد الاولى بالسجده يقطع ويشرع مع الامام هو الصحيح. باب ادراک الفریضتی, یہ باب ہے فریضے کے پا لینے کے بیان میں, یعنی کوئی شخص فرضوں کی جماعت پا لے بھائی, تو اس باب میں چند مسائل ذکر ہوں گے کہ کوئی شخص اپنی اکیلے فرض پڑھنا شروع کرتا ہے اور اس دوران جماعت کھڑی ہو جاتی ہے وہی ولی جو وہ ادا کر رہا ہے, تو پھر کیا کرے, تو یہ مسائل اس میں ذکر ہوں گے اور اسی طرح اس سے متعلقہ کچھ اور مسائل بھی ذکر ہوں گے. باب ادراک الفریضتی, یہ باب ہے فریضے کے پا لینے کے بیان میں. ومن صلى ركعة من الظهر ثم اقيمت يصلي اخرى. صورت مسئلہ یہ, ایک شخص نے ظہر کی نماز اکیلے پڑھنا شروع کر دی اور ابھی ایک ہی رکعت پڑی تھی ظہر کی کہ جماعت کھڑی ہو گئی ظہر کی, بھائی جو ظہر کی جماعت کھڑی ہو گئی تو اب کیا کرے, تو آپ کو صاحب قدوری بتلائیں گے کہ یہ شخص جو ایک رکعت ظہر کے فرض پڑھ چکا ہے یہ اب اس کو چھوڑ دے اور کس میں شامل ہو جائے, جماعت میں شامل ہو جائے, کیونکہ جماعت کی نماز کا ثواب جو ہے وہ 27 گنا زیادہ ہے, تو اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اور اس ثواب کو سمیٹنے کے لیے یہ اس میں شامل ہو جائے. لیکن ادھر یہ ایک رکعت پڑھ چکا ہے تو اس ایک رکعت کو بھی باطل نہ کرے بلکہ اس کے ساتھ ایک رکعت اور ملا کر پھر سلام پھیر دے, تو یہ دو رکعتیں جو ہیں یہ نفل ہو جائیں گی اور پھر جماعت کے ساتھ شامل ہو کر ظہر کے فرض بھی ادا کر لے. تو کہتے ہیں وَمَن صَلَّى رَكْعَةً مِّنَ الظُّهْرِ, اور جس نے ایک رکعت پڑھ لی ظہر کی نماز میں سے, ثُمَّ اُقِيمَتْ, پھر نماز قائم کر دی گئی یعنی جماعت قائم کر دی گئی یعنی ظہر کی جماعت کھڑی ہو گئی, یصلی اخرا, تو یہ نماز پڑھنے والا جو ایک رکعت پڑھ چکا ہے یصلی اخرا, یہ دوسری رکعت بھی پڑھ لے یعنی دو پوری کر لے اور پھر سلام پھیر دے. بھئی یہ دوسری ایک رکعت کیوں پڑھ لے, یہ حکم کیوں دیا جا رہا ہے, کہتے ہیں صیانتا للمؤدا عن البطلانی, تاکہ صیانہ بچانے کے لیے اس کو جس کو اس نے ادا کیا ہے, یعنی وہ جو ایک رکعت جس کو یہ ادا کر چکا ہے اس کو باطل ہونے سے بچانے کے لیے, ورنہ تو کیا ہو جائے گی, وہ ایک رکعت باطل ہو جائے گی, ایک رکعت کی نماز سے تو منع کیا گیا ہے, تو لہذا اب اس کے ساتھ ایک اور رکعت ملا لے تاکہ دو نفل بن جائیں. ثم يدخل مع القوم, پھر شامل ہو جائے ان لوگوں کے ساتھ, احرازا لفضیلۃ الجماعۃ, احرز یحرز احراز کا معنی ہوتا ہے جمع کرنا, پھر ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو جائے, احرازا لفضیلت الجماعت, جماعت کی فضیلت کو سمیٹنے کے لیے, وَإِن لَمْ يُقَيِّدِ الْأُولَى بِالسَّجْدَةِ يَقْطَعُ وَيَشْرَعُ مَعَ الْإِمَامِ, اور اگر اس نے پہلی رکعت کو سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا تھا, بھئی اس شخص نے آ کر اپنی نماز پڑھنا شروع کر دی, ابھی پہلی رکعت, پہلی صورت تو کیا تھی, ایک رکعت پڑھ چکا تھا تو اس میں بتایا ایک رکعت اور ساتھ ملا لے اور پھر جماعت میں شامل ہو جائے, اور دوسری صورت یہ کہ پہلی نماز اس نے شروع کی ہے ابھی سجدہ نہیں کیا پہلی رکعت کا, تو اس صورت میں اب یہیں سے کیا کر دے, نماز کو چھوڑ دے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِن لَمْ يُقَيِّدِ الْأُولَى بِالسَّجْدَةِ, اور اگر اس نے پہلی رکعت کو مقید نہیں کیا سجدے کے ساتھ یعنی اس کا ابھی سجدہ نہیں کیا, یقطعو, تو نماز کو توڑ دے, وَيَشْرَعُ مَعَ الْإِمَامِ, اور امام کے ساتھ شروع ہو جائے جماعت میں, وَصَحِيح, یہی قول صحیح ہے, لِأَنَّهُ بِمَحَلِّ الرَّفْضِ, اس لیے کیونکہ یہ جو اس نے شروع کیا ہے یہ محل رفض میں ہے, رفض کا معنی چھوڑنا یعنی اس کو چھوڑا جا سکتا ہے اس موقع پر, جب تک ابھی تک جبکہ ابھی اس نے سجدہ نہیں کیا تو یہ محل رفض میں ہے یعنی اس کو
چھوڑا جائے، چھوڑنے کے محل میں اس کو چھوڑا جا سکتا ہے. جیسے آپ نے پڑھا ہے بھائی کہ ایک شخص ہے اور چار رکعت اس نے نماز چار رکعت والی پڑھی اور بھول کر پانچویں رکعت کے لیے بھی کھڑا ہو گیا، تو اس میں فقہا کیا فرماتے ہیں کہ اگر پانچویں کو اگر ابھی سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا تو واپس لوٹ جائے، بیٹھ جائے پھر. تو دیکھو وہاں پر بھی کیا کر دیا جاتا ہے، اس پانچویں رکعت کو جب تک سجدے سے مقید نہیں کیا جاتا اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے، تو جب تک سجدہ نہیں کیا اس کو چھوڑا جا سکتا ہے. تو یہ محل رفث میں، چھوڑنے کے محل میں ہے. لِأَنَّهُ بِمَحَلِّ الرَّفْثِ، اس لیے کیونکہ یہ چھوڑنے کے محل میں ہے. وَالْقَطْعُ لِلْإِكْمَالِ، اور توڑنا بھی پورا کرنے کے لیے ہے. یہ جو توڑنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ ابھی پہلی رکعت کا سجدہ بھی نہیں کیا تو اس کو کیا کر دو، توڑ دو، چھوڑ دو، تو یہ توڑنے کا حکم بھی کس لیے ہے، پورا کرنے کے لیے، تاکہ زیادہ کامل طریقے سے نماز ادا ہو جائے. کس طرح؟ جماعت کے ساتھ بھائی، جماعت کے ساتھ. تو کہتے ہیں والقطع للاکمال، اور توڑنا جو ہے کامل کرنے کے لیے ہے، پورا کرنے کے لیے ہے. بخلاف ما اذا کان فی النفل، بخلاف اس کے کہ جب وہ نفل میں تھا. لانه ليس للاکمال، اس لیے کیونکہ وہ اکمال کے لیے نہیں ہوگا. بخلاف اس کے کہ اگر اس نے نفل شروع کیے تھے تو پھر کیا کر لے، ان نفلوں کو پورا کر لے بھائی، کیا کر لے، نفلوں کو پورا کر لے. اس لیے کیونکہ اگر وہاں بھی توڑنے کا کہا جائے تو نفل توڑے گا اور جماعت کے ساتھ شامل ہوگا، تو وہ جماعت کے ساتھ تو فرض ہوں گے، اور جس کو توڑا ہے وہ کیا تھے، نفل تھے. تو لہذا وہاں ایسا نہ کرے بلکہ نفلوں کو کیا کر لے، پورا کر لے اور دو رکعت پر سلام پھیر دے. جبکہ یہاں فرضوں میں ہم نے کہا کہ فرضوں کو توڑ دے، اس لیے کیونکہ یہ فرض جو پڑھ رہا ہے وہ ظہر کے فرض ہے، اور جماعت کے ساتھ بھی کیا ادا کرے گا، وہی فرض ادا کرے گا. تو توڑ کر پھر جب جماعت کے ساتھ ادا کرے گا تو زیادہ کامل طریقے سے وہ نماز ادا ہوگی. اسی لیے کہا کہ لِأَنَّهُ لَيْسَ لِلْإِكْمَالِ، نفلوں کے اندر وہ اکمال کے لیے، توڑنا اکمال کے لیے نہیں ہو سکتا، اس لیے ان کو نہ توڑے. وَلَوْ كَانَ فِي السُنَّةِ قَبْلَ الظُّهْرِ وَالْجُمْعَةِ فَأُقِيمَ أَوْ خُطِبَ يَقْطَعُ عَلَى رَأْسِ الرَّكَعَتَيْنِ. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص ہے ظہر کی نماز سے پہلے اس نے سنتیں پڑھنا شروع کر دیں اور اس دوران اقامت شروع ہو گئی، یا جمعے کے سے پہلے اس نے سنتیں پڑھنا شروع کی تھیں اور اس دوران خطبہ شروع ہو گیا. تو صاحب ہدایہ آپ کو بتلائیں گے کہ یہ شخص جو ہے دو رکعتوں پر ہی سلام پھیر دے، دو رکعتوں پر ہی. ظہر کی سنتیں تو چار تھیں، یا اسی طرح جمعے کی سنتیں چار تھیں، لیکن یہ کیا کرے، دو رکعتوں پر ہی سلام پھیر دے، اور کس میں شامل ہو جائے، ظہر کی نماز میں، یا خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جائے، کیونکہ خطبہ سننا بھی واجب ہے. وَلَوْ كَانَ فِي السُنَّةِ قَبْلَ الظُّهْرِ وَالْجُمْعَةِ، اور اگر وہ شخص سنتوں میں تھا، مشغول تھا ظہر سے پہلے، والجمعاتی اور جمعے کی نماز سے پہلے، فَأُقِيمَ تو اقامت کہہ دی گئی، او خُطِبَ یا خطبہ کہا گیا، یعنی خطبہ شروع کر دیا گیا، يَقْطَعُ عَلَى رَأْسِ الرَّكَعَتَيْنِ تو وہ توڑ دے ان کو دو رکعت پر ہی، ان سنتوں کو دو رکعت. رأس شے کہتے ہیں کسی شے کا اول حصہ. اسی طرح رأسن کا لفظ کنارے کے لیے بھی آتا ہے، اور یہاں اس معنی میں ہے، دو رکعتوں کے کنارے پر، یعنی دو رکعتوں کے پورا ہونے پر توڑ دے ان کو. تو یقطع علی رأس الرکعتین، تو توڑ دے ان سنتوں کو دو رکعتوں کے کنارے پر. یروا ذلک عن ابی یوسف رحم اللہ، یہ روایت کیا گیا ہے امام ابو یوسف رحم اللہ سے. وقد قیل یتموها، اور تحقیق کہا گیا ہے کہ ان کو پورا کر لے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَإِن كَانَ قَدْ صَلَّى صَلَاةً مِنَ الظُّهْرِ يُتِمُّهَا. تیسری صورت بھائی، ایک صورت یہ ذکر کر دی کہ ایک رکعت پڑھ چکا تھا ظہر کی، کہ جماعت کھڑی ہو گئی، تو کیا حکم بتلایا کہ اس کے ساتھ ایک رکعت اور ملائے اور پھر کس میں شامل ہو جائے، جماعت میں، یعنی وہ ظہر کی نماز، وہ جو دو رکعت ہے وہ نفل بن جائیں گے، یعنی ظہر کی نماز چھوڑ دے اور پھر جماعت میں شامل ہو، لیکن وہ ایک پر ہی قطع نہ کرے بلکہ ایک کو بھی باطل ہونے سے بچا لے اور ایک رکعت اور ملا لے، تو وہ نفل بن جائیں گے. اور اگر اس نے پہلی رکعت کا سجدہ ہی نہیں کیا تو پھر کیا کر لے،
پھر وہیں پر چھوڑ دے، کیونکہ ابھی یہ چھوڑنے کا محل ہے، اب اس موقع پر چھوڑا جا سکتا ہے۔ اور اب تیسری صورت ذکر کر رہے ہیں کہ ظہر کی نماز ایک شخص نے اکیلے پڑھنا شروع کی اور تین رکعتیں پڑھ چکا ہے، تین رکعتیں پڑھ چکا ہے، اب ظہر کی نماز کھڑی ہوئی، تو اب کہتے ہیں اب نہ توڑے بلکہ کیا کر لے، پورا کر لے، کیونکہ تین رکعتیں وہ پڑھ چکا اور کل کتنی رکعتیں تھیں ظہر کی، چار، تو اکثر پڑھ چکا، اور للاکثر حکم الکل، اکثر کے لیے کل کا حکم ہے، تو جب اکثر رکعتیں پڑھ چکا ہے تو گویا ساری ہی رکعتیں پڑھ چکا ہے، یوں ہی سمجھا جائے گا، اور اب اس کو توڑا نہیں جا سکتا، اس لیے کیونکہ جب نماز پوری ہو جائے تو پھر اس کو نہیں توڑا جا سکتا، جب پوری ہونے پر نہیں توڑا جا سکتا، اسی طرح جب اکثر رکعتیں پڑھ لیں تو اب بھی اسے توڑا نہیں جا سکتا۔ یہ یوں کہیے کہ جب پوری کرنے پر نماز کو نہیں توڑا جا سکتا، ایک دفعہ جب نماز پوری پڑھ لی پھر توڑا جا سکتا ہے اس کو، پھر تو نہیں توڑا جا سکتا، تو اب جب اکثر رکعتیں ادا کر لی ہیں یعنی چار میں سے تین پڑھ چکا ہے، ابھی کامل تو نہیں، پوری تو نہیں، لیکن شبہ کمال آ گیا یا نہیں، کامل ہونے کا شبہ آ گیا، اور جب کامل یعنی پوری ہونے کے بعد نماز کو نہیں توڑا جا سکتا تو کامل ہونے کا شبہ آ جائے پھر بھی نہیں توڑا جا سکتا۔ دلیل سمجھ میں آگے تو کہتے ہیں وہ ان کان قد صلا ثلاثا من الظهر، اور اگر وہ تین رکعتیں ظہر میں سے پڑھ چکا ہے، یتمها، پھر کیا کر لے، اس کو پورا کر لے، لان للاکثر حکم الکل، اس لیے کیونکہ اکثر شے کے لیے کل کا حکم ہوتا ہے، فلا يحتمل النقض، تو یہ توڑے جانے کا احتمال نہیں رکھتی، اب اس کو توڑا نہیں جا سکتا، پوری تو نہیں ہوئی لیکن پوری ہونے کا شبہ آ گیا، بخلاف ما اذا کان فی الثالثۃ بعد، بخلاف اس کے کہ جب وہ دوسری رکعت کے بعد تیسری رکعت میں تھا، کس میں تھا، تیسری رکعت میں تھا، تو ولم یقیدھا بالسجدۃ، اور حال یہ ہے کہ اس نے اس کو سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا، حیث یقطعھا، اس کو کیا کر دے گا، توڑ دے گا، بھائی توڑ دے گا، بھائی چوتھی صورت آ گئی، چوتھی صورت یہ کہ ایک شخص نے دو رکعتیں ادا کر لی تھیں اور پھر تیسری کے لیے اٹھ گیا تھا، لیکن تیسری رکعت کو ابھی اس نے ادا نہیں کیا، یعنی سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا، شروع تو کر دیا ہے لیکن سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا، تو پھر بھی یاد رکھیے کہ اب جب سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا تو ابھی اکثر نماز نہیں ہوئی، جب اکثر نماز نہیں ہوئی تو پھر کیا کر سکتا ہے، اس کو توڑے گا، توڑ دے، اور توڑ کر کس میں شامل ہو جائے، فرضوں میں شامل ہو جائے، تاکہ زیادہ کامل طریقے سے اس کے فرض ادا ہو جائیں، اکیلے ادا کرے گا تو اتنا ثواب نہیں، جماعت کے ساتھ ادا کرے گا تو 27 گنا زیادہ ثواب ہے۔ تین رکعتیں پڑھی، متن میں کیا آیا، اگر تین پڑھ چکا ہے ظہر کی اور پھر جماعت کھڑی ہوئی تو ان تین کو توڑے گا یا پورا کرے گا، ان کو پورا کر لے، بخلاف ما اذا کان فی الثالثۃ بعد، بخلاف اس کے کہ جب وہ دوسری کے بعد کس رکعت میں تھا، تیسری رکعت میں تھا، یہ اس کے خلاف ہے، اس میں ہم نے کیا کہا تھا، اس میں وہ پورا کرے گا، اور یہ صورت اس کے خلاف ہے، اس میں کیا کر دے گا، نماز کو توڑ دے گا، بخلاف اس کے کہ جب وہ تیسری رکعت میں تھا، ولم یقیدھا بالسجدۃ، اور اس کو سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا تھا، حیث یقطعھا، کیونکہ اس کو وہ توڑ دے گا، کیونکہ اس کو وہ، حیث تعلیل کے لیے آتا ہے، یہاں بھی حیث کس لیے ہے، تعلیل کے لیے، کیونکہ وہ اس کو توڑ دے گا۔ عبارت کا ترجمہ کس طرح با محاورہ دیکھو، پچھلے متن کو ملاؤ، بھائی وہ انکان قد صلا ثلاثا من الظهر، اور اگر وہ تین رکعتیں پڑھ چکا ہے ظہر کی تو ان کو کیا کر لے گا، مکمل کر لے گا، بخلاف اس صورت کے کہ جب وہ تیسری رکعت میں تھا تو اور اس کو اس نے سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا تھا، تو یہ صورت اس صورت کے خلاف ہے، حیث یقطعھا، کیونکہ اس کو کیا کر دے گا، وہ توڑ دے گا، تو یہ اس کے خلاف ہے کیونکہ اس کو توڑ دے گا، اور اس میں کیا ہم نے کہا تھا کہ اس کو پورا کر لے، تو اس کو کیوں توڑے گا، کہتے ہیں لانہ بمحل رفض، کیونکہ یہ چھوڑنے کے محل میں ہے، اس کو چھوڑا جا سکتا ہے۔ وَيَتَخَيَّرُ، آگے یہ بتلا رہے ہیں کہ
اس کو چھوڑنا ہے، اب کیا کرے؟ تیسری رکعت میں کھڑا ہو گیا ہے اور ابھی اس نے سجدہ نہیں کیا اور ادھر جماعت کھڑی ہو گئی، تو کہتے ہیں اس کو اختیار ہے، چاہے تو بیٹھ جائے اور بیٹھ کر سلام پھیر دے اور پھر جماعت میں شامل ہو جائے، اور چاہے تو کھڑے کھڑے ہی جماعت میں شامل ہونے کی نیت کر لے اور تکبیر تحریمہ کہہ دے، اللہ اکبر کہہ دے۔ سورت سمجھ میں آئی؟ کون سی سورت ہے؟ ایک آدمی ہے تیسری رکعت کے لیے اٹھ چکا ہے لیکن اس کو ابھی سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا، اب جماعت کھڑی ہو گئی، اب وہ جماعت میں تو اب یہ چھوڑے جانے کا محل ہے، اس نماز کو چھوڑے اور کس میں شامل ہو جائے؟ جماعت میں۔ لیکن کس طرح چھوڑے؟ کہتے ہیں اس کو اختیار ہے، چاہے تو بیٹھ کر سلام پھیر دے اور پھر جماعت میں شامل ہو جائے، اور چاہے تو کھڑے کھڑے ہی کیا کر لے، جماعت میں شامل ہونے کی نیت کر کے تکبیر تحریمہ کہہ دے اور شامل ہو جائے۔ یہ معنی ہے وَيَتَخَيَّرُ، اور اس کو اختیار ہے، ان شاء عاد، اگر چاہے تو لوٹ جائے تیسری رکعت سے پھر قعدے کی طرف، تو لوٹ جائے، فَقَعَدَ، تو بیٹھ جائے، وَسَلَّمَ، اور سلام پھیر دے، وَإِن شَاءَ كَبَّرَ قَائِمًا، اور اگر چاہے تو تکبیر کہہ دے قائمًا، اس حال میں کہ وہ کھڑا ہو، یعنی کھڑے ہونے کی حالت میں ہی تکبیر کہہ دے، يَنْوِي الدُّخُولَ فِي صَلَاةِ الْإِمَامِ، نیت کرتے ہوئے امام کی نماز میں داخل ہونے کی، وَإِذَا أَتَمَّهَا يَدْخُلُ، یہ اب وہ سورت ذکر کر رہے ہیں کہ جب یہ اپنی نماز تین رکعتیں پڑھ چکا تھا، تین رکعتیں پڑھ چکا تھا اور جماعت کھڑی ہو گئی تو کیا کرے گا؟ انہوں نے کیا بتلایا؟ نماز کو مکمل کر لے، چوتھی رکعت ساتویں لا لے، پھر پوری کرنے کے بعد پھر اس جماعت کے ساتھ یہ شامل ہو جائے۔ کس کے ساتھ شامل ہو جائے؟ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائے، لیکن اب فرضوں کی نیت سے ساتھ شامل نہیں ہوگا، فرض کو اس نے پورے کر لیے، اس کے ادا ہو گئے اور فرضوں کا ایک وقت کے اندر دوبارہ تکرار نہیں ہوتا، لہذا اب جماعت کے ساتھ نفلوں کی نیت کے ساتھ شامل ہو جائے۔ بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وہ ادا اتم مہا، اور جب ان کو پورا کر لے، ید قلو مال قومی، تو ان لوگوں کے ساتھ جماعت میں داخل ہو جائے، والذی یصلی معہم نافلۃ، اور وہ جو ان لوگوں کے ساتھ یہ پڑھے گا، نافلۃ، وہ نفل ہوں گے، لأن الفرض لا یتکرر فی وقت واحد، اس لیے کیونکہ فرض جو ہے اس کا تکرار نہیں ہوتا، ایک وقت کے اندر دوبارہ ایک فرض کو نہیں پڑھا جاتا ہے، ظہر کی یہ نماز پڑھ چکا ہے، اب دوبارہ یہ ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ دوبارہ فرض نہیں ہوں گے، وہ نفل ہوں گے۔ فَإِن صَلَّى مِنَ الْفَجْرِ رَكْعَةً ثُمَّ أُقِيمَتْ يَقْطَعُ وَيَدْخُلُ مَعَهُمْ، اب دوسری صورت، یہ تو ظہر کی نماز کی بات تھی، فجر میں اگر ایک شخص اپنی نماز پڑھ رہا ہے، نماز پڑھنا شروع کی اور ایک رکعت پڑھ چکا ہے اور فجر کی نماز اور جماعت کھڑی ہو گئی، تو اب اس ایک کو یہیں پر توڑ دے، چھوڑ دے اور جماعت میں شامل ہو جائے، ایک رکعت پڑھ چکا ہے پھر بھی کیا کر دے؟ اس نماز کو توڑ دے اور کس میں داخل ہو جائے؟ جماعت۔ بھئی آپ نے ہمیں ظہر کی نماز میں یہی مسئلہ پیش آیا تھا تو بتلایا تھا ایک رکعت اور ساتھ ملا لے، کہتے ہیں بھئی یہاں اگر یہ حکم دیا جائے کہ ایک رکعت اور ساتھ ملا لو، پھر تو فجر کی تو نماز ہی دو رکعت ہے، تو اس کے تو فرض پورے ہو جائیں گے اور یہ جماعت کے ثواب سے اور فضیلت سے محروم رہ جائے گا، اس لیے ہم نے کہا کہ یہاں وہ کیا کر دے، اس کو چھوڑ دے اور جماعت میں شامل ہو جائے اس ثواب سمیٹنے کے لیے۔ فَإِن صَلَّى مِنَ الْفَجْرِ رَكْعَةً، اور اگر وہ پڑھ چکا ہے فجر میں سے ایک رکعت، ثُمَّ أُقِيمَتْ، پھر اقامت کہہ دی گئی، یقطع ویدخل معہم، یا اقیمت، جماعت کھڑی کر دی گئی، یقطع ویدخل معہم، تو وہ نماز کو توڑ دے اور ان کے ساتھ شامل ہو جائے، لِأَنَّهُ لَوْ أَضَافَ إِلَيْهَا أُخْرَى، اس لیے کیونکہ اگر اس نے ملا دی اس کے ساتھ ایک اور رکعت، تفوتہ الجماعت، تو اس کی جماعت فوت ہو جائے گی۔ وَقَدَا اِذَا قَامَ، کہتے ہیں یہی صورت ہوگی اگر وہ دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو چکا تھا، دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو چکا، پہلی صورت ہی تھی کہ ایک رکعت ادا کی ہے ابھی دوسرے کے لیے کھڑا نہیں ہوا، لیکن اگر دوسری کے لیے وہ کھڑا بھی ہو چکا ہے اکیلے اور ادھر جماعت کھڑی ہو گئی تو بھی کیا کر دے؟
توڑ دے جب تک کہ اس نے اس کو سجدے کے ساتھ مقید نہیں کیا. وَقَدَا اِذَا قَامَ إِلَى الثَّانِيَةِ, اور اسی طرح حکم ہے جب وہ کھڑا ہو جائے دوسری رکعت کی طرف, قبل ان یقیدہا بالسجدتی, جب وہ کھڑا ہو دوسری رکعت کی طرف قبل اس کے کہ اس کو سجدے کے ساتھ مقید کرے, وَبَعْدَ الْإِتْمَامِ, اور اگر اس نے پورا کر لیا یا یہ نماز پوری کر چکا تھا سجدے سے مقید کر چکا تھا, اب جماعت کھڑی ہو گئی تو کہتے ہیں اب یہ اپنی نماز پوری کر چکا ہے, اور پھر یہ ظہر میں تو تھا کہ یہ اپنی نماز پوری کر کے کس میں شامل ہو جاتا تھا, جماعت میں, اور کس نیت سے شامل ہوتا تھا, نفلوں کی نیت سے, لیکن فجر کی نماز تو اس کی مکمل ہو گئی, اب یہ جماعت کے ساتھ نفلوں کی نیت سے شامل نہ ہو, کیونکہ فجر کی نماز کے بعد نفل صحیح نہیں ہے. تو کہتے ہیں وبعد الاتمام لا يشرع في صلاة الامام, اور پورا کرنے کے بعد یہ امام کی نماز میں شروع نہ ہو, لکراہیت النفل بعده, اس لیے کہ فجر کی نماز کے بعد نفل مکروہ ہیں, تو نفلوں کے مکروہ ہونے کی وجہ سے فجر کے بعد. وَقَذَا بَعْدَ الْمَغْرِبِ فِي ظَاهِرِ الرِّوَایَتِ, اور اسی طرح مغرب کے بعد بھی ظاہر روایت میں بھائی, یعنی اس کے مطابق بھائی, ظاہر روایت میں آیا ہے کہ مغرب کی نماز میں بھی اسی طرح کرے, یعنی اگر اپنی نماز پوری کر لی ہے تو پھر جماعت کے ساتھ شامل نہ ہو نفلوں کی نیت سے, پھر جماعت میں شامل نہ ہو بھائی. مغرب میں کیوں, مغرب کے بعد تو نوافل کے اندر کوئی کراہت نہیں ہے, اس کے بعد تو نفل پڑھے جا سکتے ہیں. کہتے ہیں بھائی اگر یہ امام کے ساتھ نفلوں کی نیت سے شامل ہوگا تو دو خرابیوں میں سے ایک خرابی ضرور پیش آئے گی, یا تو یہ امام کے ساتھ ہی سلام پھیرے گا تو نفل تو تین رکعت ہو گئے, حالانکہ تین رکعت تو نفل نہیں درست بھائی تین رکعت, اور یا پھر اسے یہ کرنا پڑے گا کہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد ایک رکعت اور ملانا پڑے گی, اور اس صورت میں امام کی مخالفت لازم آئے گی, اور امام کی مخالفت بھی درست نہیں, تو دو خرابیوں میں سے ضرور لازم آئے گی. اس نے مغرب کے بعد بھی جب پوری کر لے تو پھر جماعت کے ساتھ شامل نہ ہو گئی. تو کہتے ہیں وَقَذَا بَعْدَ الْمَغْرِبِ فِي ظَاهِرِ الرِّوَایَتِ, اور اسی طرح ہے مغرب کے بعد بھی ظاہر روایت میں, یعنی امام کے ساتھ شروع نہ ہو, لِأَنَّ التَّنَفُّلَ بِالصَّلَاةِ مَكْرُوهٌ, اس لیے کیونکہ تین رکعت کے ساتھ نفل پڑھنا یہ مکروہ ہیں, تو اگر تین پر سلام پھیرے گا تو یہ مکروہ پیش آئے گا. وفی جعلها اربعا مخالفت لامامه, اور ان تین کو چار بنانے میں اپنے امام کی مخالفت لازم آئے گی بھائی, اس کی مخالفت ہوگی اگر ایک رکعت اور ملائے گا. ومن دخل مسجدا قد اذن فيه يكره له ان يخرج حتى يصلي, اور جو شخص داخل ہوا کسی ایسی مسجد میں کہ جس میں اذان دی جا چکی ہے, تو یکرہ لہو, تو اس کے لیے مکروہ ہے, این یخرج, کہ وہ مسجد سے نکلے, حتی یصلی, یہاں تک کہ یہ نماز پڑھ لے. بھئی کوئی شخص اذان ہو جانے کے بعد مسجد میں داخل ہو تو اس کے لیے نماز پڑھے بغیر وہاں سے نکلنا مکروہ ہے بھئی, نماز پڑھے بغیر نکلنا مکروہ, یہ معنی ہے کہ مکروہ ہے اس کے لیے کہ وہ نکلے, حتی یصلی, یہاں تک کہ نماز پڑھ لے, لقوله علیہ السلام, بوجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کے کہ لا یخرج من المسجد بعد النداء الا منافق او رجل یخرج لحاجۃ یرید الرجوع. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مسجد سے نہیں نکلتا بعد النداء ای بعد الاذان, اذان کے بعد, اذان کے بعد مسجد سے نہیں نکلتا, الا منافق, مگر منافق ہی, او رجل, یا کوئی ایسا آدمی, یخرج لحاجت, جو نکلتا ہے کسی ضرورت کی بنا پر, یرید الرجوع, جو واپس لوٹنے کا جس کا ارادہ ہے, یعنی اذان ہو جانے کے بعد مسجد سے نکلنے والا, وہ نکلنے والے دو ہی افراد ہو سکتے ہیں, ایک تو یا تو منافق ہوگا یا وہ آدمی جو اس وجہ سے نکل رہا ہے کہ اس کا کوئی کام ہے اور وہ کام کر کے پھر واپس لوٹنا چاہتا ہے نماز تک, یعنی آنا چاہتا ہے کہ اس کا ارادہ کیا ہوگا کہ میں ابھی دو چار منٹ میں واپس آ رہا ہوں یہ کام کر کے. سمجھ میں آیا بھائی؟
قال الا اذا كان ينتظم به امر جماعت. قال ماتن فرماتے ہیں یعنی امام محمد رحم اللہ، الا اذا كان ينتظم به امر جماعت، مگر یہ انتظامہ کے معنی ہوتے ہیں جڑنا، منسلک ہونا، مگر یہ کہ اذا كان ينتظم به جڑا ہوا ہو اس شخص کے ساتھ امر جماعت، کسی جماعت کا معاملہ، پھر نکل سکتا ہے. بھئی جب ایک مسجد میں اذان دے دی جائے تو اس مسجد میں جو داخل ہو اس کے لیے بغیر نماز کے وہاں سے نکلنا مکروہ ہے، مگر یہ کہ اس شخص کے ساتھ کسی جماعت کا معاملہ جڑا ہوا ہو، کسی جماعت کا معاملہ اس کے ساتھ منسلک ہو، یعنی یہ کسی دوسری جگہ امام یا مؤذن ہو. تو دیکھو ایک دوسری جماعت کا معاملہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ دوسری جگہ امام یا مؤذن ہے، تو اب اس کو اس کے لیے نکلنا مکروہ نہیں ہے، کیونکہ یہ جائے گا اور جا کر دوسری جگہ اذان دے گا یا امامت کروائے گا، تو اس کے لیے درست ہے. تو یہ معنی ہے الا اذا كان ينتظم به امر جماعت، مگر یہ کہ اس کے ساتھ منسلک ہو کسی دوسری جماعت کا معاملہ، تو اس کے لیے نکلنا مکروہ نہیں. بھئی کیوں نہیں مکروہ؟ کہتے ہیں لانه ترک صورتا تکمیل معنا، اس لیے کیونکہ یہ صورتن تو اگر سے چھوڑنا ہے، یہ نماز کو چھوڑ کر جا رہا ہے، تو یہ صورتن تو نماز کو چھوڑنا ہے، تکمیل معنی، لیکن معنی کے اعتبار سے یہ پورا کرنا ہے، کیونکہ یہ کیا کرے گا، وہاں جا کر وہاں جماعت کروائے گا یا اذان دے گا اور جماعت ہوگی، تو یہ گویا اس کو کیا کر رہا ہے، نماز کو چھوڑ نہیں رہا بلکہ پورا کر رہا ہے. وَإِن كَانَ قَدْ صَلَّى وَكَانَتِ الظُّهْرَ وَالْعِشَاءَ فَلَا بَأْسَ بِأَن يَخْرُجَ، اور اگر وہ نماز پڑھ چکا ہے، بھئی ایک شخص ہے وہ نماز پڑھ چکا ہے اور اذان کے بعد وہ مسجد میں داخل ہوا یا مسجد میں تھا اور اذان ہو گئی، دونوں کے ایک ہی حکم ہے، ظہر اور وقت کون سا ہے، ظہر یا عشاء، اور یہ نماز ظہر یا عشاء کی پڑھ چکا ہے، تو اب اس کے لیے نکلنے میں کوئی حرج نہیں، اب اس کا مسجد سے نکلنا مکروہ نہیں. یہ معنی ہے وَإِن كَانَ قَدْ صَلَّى، اور اگر وہ نماز پڑھ چکا ہے، وَكَانَتِ الظُّهْرَ وَالْعِشَاءَ، اور وہ نماز بھی ظہر اور عشاء کی تھی، فلا باس بھی اخرجا، تو کوئی حرج نہیں ہے اس کے نکلنے میں. لِأَنَّهُ أَجَابَ دَاعِيَ اللَّهِ مَرَّةً، اس لیے کیونکہ اس نے اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت ایک دفعہ قبول کر لی ہے، ایک دفعہ اس پر کیا کر لیا، عمل کر لیا ہے، وہ نماز پڑھ چکا ہے. الا اذا اخذ المؤذن فی الاقامت، مگر یہ کہ مؤذن شروع ہو جائے اقامت کے اندر. بھئی یہ شخص ایک دفعہ ظہر کی نماز پڑھ چکا ہے تو اب یہ نکل سکتا ہے، کوئی اور نکلے اذان ہو رہی، اذان کے بعد مسجد میں گیا یا مسجد میں تھا اور اذان ہو گئی، اب اس کا ویسے عام آدمی کا نکلنا مکروہ ہے، اس لیے کیونکہ وہ مؤذن کیا کر رہا ہے، اللہ کی طرف بلا رہا ہے، اور یہ جب نکلے گا تو گویا کیا کر رہا ہے، اس بلانے والے کی دعوت کو رد کر رہا ہے. تو اگر یہ ظہر اور عشاء کا وقت ہے اور یہ نماز پڑھ چکا ہے، پھر نکل سکتا ہے، کیونکہ ایک مرتبہ اس داعی کا جواب یہ دے چکا ہے، اس کی دعوت قبول کر چکا ہے. ہاں اگر یہ مسجد ہی میں تھا جو نماز پڑھ چکا ہے، مسجد ہی میں تھا کہ اقامت شروع ہو گئی، جماعت کھڑی ہو رہی ہے، اب اس کو نہیں نکلنا چاہیے بلکہ ان کے ساتھ شامل ہو جائے، اس لیے کیونکہ اب اقامت ہو رہی ہے اور ادھر یہ مسجد سے نکل رہا ہے، سارے اس کو دیکھیں گے تو سارے اس کے بارے میں بدگمانی کریں گے کہ یہ کیا کر رہا ہے، نماز کو چھوڑ رہا ہے. تو کہتے ہیں الا اذا اخذ المؤذن فی الاقامت، مگر یہ کہ مؤذن جب اقامت کہنے میں شروع ہو جائے تو پھر نہ نکلے. لانه یتہم لمخالفت الجماعت، کیونکہ اس کے پر تہمت آئے گی جماعت کی مخالفت کرنے کی، عیانن کھلے بندوں سامنے، سمجھ میں آئے، یعنی برملا، برملا اس کی جماعت کی مخالفت کے ساتھ وہ متہم ہوگا، سمجھ میں آیا بھائی، متہم ہوگا، تہمت آئے گی، یعنی دلوں میں بدگمانی آئے گی، لوگ کہیں گے جماعت چھوڑ کر جا رہا ہے.
وَإِن كَان تو ان میں ان کے ساتھ پھر شامل ہو جائے اور وہ نماز اس کی پھر نفل ہو جائے گی. وَإِن كَانَتِ الْعَصْرَ أَوِ الْمَغْرِبَ اور اگر وہ نماز تھی وہ عصر یا مغرب کی تھی, أَوِ الْفَجْرَ یا کون سی تھی فجر کی تھی. صورت مسئلہ یہ کہ ایک آدمی فجر مغرب یا عصر ان کی نماز پڑھ چکا ہے اور پھر مسجد میں آیا اور اب اذان کے بعد اب یہ اس کا وہاں سے نکلنا مکروہ نہیں, وہاں سے نکل سکتا ہے. حتیٰ کہ اگر مؤذن اقامت کہنا شروع کر دے پھر بھی یہ نکل سکتا ہے. بھئی پھر کیوں نکل سکتا ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ نماز یہ پڑھ چکا ہے, اب اگر جماعت کے ساتھ شامل ہوگا فجر میں تو وہ نفل ہوں گے اور فجر کی نماز کے بعد تو نفل مکروہ ہیں, لہذا نکل سکتا ہے. مغرب کے اندر بھی نکل سکتا ہے کیونکہ مغرب کے میں اگر وہ نفلوں کی نیت سے شامل ہوگا تو پھر دو خرابیوں میں سے ایک خرابی ضرور, یا تو اسے تین پر ہی سلام پھیرنا پڑے گا یا چار پوری کرے گا. تین پر سلام پھیرتا ہے تو تین پر نفل پڑھنا تو مکروہ, اور چار چوتھی رکعت ساتھ ملائے گا تو اپنے امام کی مخالفت کی خرابی لازم آئے گی, وہ بھی درست نہیں ہے. اور اسی طرح اگر عصر کے بعد ہے تو عصر کے بعد بھی نکل سکتا ہے کیونکہ عصر کے بعد نوافل پڑھنا مکروہ ہیں. بھائی آپ پڑھ چکے, بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا, لہذا ان میں پھر شرکت نہ کرے جب ایک دفعہ نماز پڑھ چکا ہے. وَإِن كَانَتِ الْعَصْرَ أَوِ الْمَغْرِبَ أَوِ الْفَجْرَ اور وہ نماز اگر عصر یا مغرب یا فجر کی تھی خارجہ تو پھر نکل سکتا ہے. وَإِن أَخَذَ الْمُؤَذِّنُ فِيهَا اگرچہ مؤذن اقامت میں شروع ہو جائے پھر نکل سکتا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں لِكَرَاهِيَةِ النَّفْلِ بَعْدَهَا اس وجہ سے کہ ان کے بعد نفل مکروہ ہیں, یعنی عصر اور فجر میں نفل مکروہ ہیں اور مغرب میں وہ خرابی لازم آئے گی جو ابھی پیچھے ذکر ہوئی. وَمَنْ اِنْتَهَا إِلَى الْإِمَامِ فِي صَلَاةِ الْفَجْرِ اور جو شخص پہنچا امام تک فی صلاۃ الفجر کون سی نماز میں فجر. بھئی ایک شخص فجر کی نماز کے لیے پہنچا اور امام نماز میں شروع ہو چکا ہے, جماعت کھڑی ہو چکی ہے. وَهُوَ لَمْ يُصَلِّ رَكْعَتَيِ الْفَجْرِ اور حال یہ ہے کہ یہ جو شخص جو پہنچا ہے اس نے فجر کی دو رکعتیں نہیں پڑھی, یعنی دو سنتیں نہیں پڑھی. تو کہتے ہیں ان خشیہ اگر اس کو یہ خوف ہے ان تفوتہ رکعتن کہ میں سنتیں پڑھوں گا تو میری ایک رکعت فوت ہو جائے گی. وَيُدْرِكُ الْأُخْرَى اور دوسری کو وہ پا لے گا تو پھر کہتے ہیں يُصَلِّ رَكْعَتَيِ الْفَجْرِ تو وہ پڑھ لے فجر کی دو رکعتیں. عِنْدَ بَابِ الْمَسْجِدِ کہاں پر؟ مسجد کے دروازے کے پاس پڑھ لے. ثُمَّ يَدْخُلُ پھر ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو جائے. لِأَنَّهُ أَمْكَنَهُ الْجَمْعُ بَيْنَ الْفَضِيلَتَيْنِ اس لیے کیونکہ ممکن ہے اس کے لیے دونوں فضیلتوں کو جمع کرنا, سنتیں بھی پڑھ کر سنتوں کی فضیلت کو بھی پا سکتا ہے اور ادھر فجر کی ایک رکعت نکل جائے گی لیکن ایک کو کیا کر لے گا پا لے گا تو جماعت کی فضیلت کو بھی پا لے گا. وَإِنْ خَشْيَ فَوْتَهَا اور اگر اس کو جماعت کے فوت ہو جانے کا خوف ہے کہ اب اگر میں دو سنتیں پڑھوں گا تو پوری جماعت ہی نکل جائے گی تو کہتے ہیں دَخَلَ مَعَ الْإِمَامِ تو پھر سنتوں کو چھوڑ دے اور امام کے ساتھ جماعت میں شامل ہو جائے. لِأَنَّ ثَوَابَ الْجَمَاعَةِ أَعْظَمُ اس لیے کیونکہ جماعت کا ثواب بہت بڑا ہے. وَالْوَعِيدَ بِالتَّرْكِ أَلْزَمُ اور اس کے چھوڑنے پر جو وعید ہے وہ اس کے ساتھ زیادہ لازم ہونے والی ہے. بھئی اس کے ساتھ زیادہ لازم ہونے والی ہے بھئی اس لیے کیونکہ جماعت کو چھوڑنے والے کے لیے حدیث میں وعید آئی ہے, وعید آئی ہے اور وہ عام شخص جو جماعت کو چھوڑتا ہے ان کے لیے وعید ہے تو یہ تو وہاں پہنچ کر پھر بھی اس میں شامل نہیں ہوا تو یہ وہ وعید اس کے ساتھ زیادہ لازم ہونے والی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگئی, لہذا اس وعید سے بچنے کے لیے اور جماعت میں شامل ہو جائے تو دو وجہیں ذکر کر دی صاحب ہدایہ نے کہ جماعت میں شامل ہونا چاہیے اسے کیونکہ جماعت کا ثواب بہت عظیم ہے اور نیز اس صورت میں چھوڑنے پر جو وعید آئی ہے وہ اس کے ساتھ اگر وہ نہیں شامل ہوگا تو وہ وعید اس کے ساتھ زیادہ لازم ہونے والی ہے.
بخلاف سنت الظہری، بخلاف ظہر کی سنتوں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بس اور شارحین انہوں نے مانا کیا والوعید بالترک الزم، اور وہ جو وعید آئی ہے چھوڑنے کی وجہ پر وہ الزم، میں نے کیا ترجمہ کیا، اس کے ساتھ زیادہ لازم ہے. انہوں نے مانا کیا کیونکہ وہ وعید جو چھوڑنے کے بارے میں آئی ہے بڑی سخت ہے، بڑی سخت، تو جو مانا بھی آپ کر لیں، کیونکہ جماعت چھوڑنے پر جو وعید آئی ہے وہ بڑی سخت وعید آئی ہے، تو اس لیے کیا کرے، سنتوں کو چھوڑ دے لیکن جماعت کو نہ چھوڑے، اور چاہے تو دوسرا ترجمہ کر لیں کہ وہ وعید اس کے ساتھ زیادہ لازم ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ باقی لوگ تو دور تھے، وہ تو شریک نہیں ہوئے، یہ تو پہنچ کر بھی جماعت کے اندر شریک نہیں ہوا، تو وعید اس کے ساتھ زیادہ لازم ہے. بخلاف سنت الظہری، بخلاف کس کے، ظہر کے سنتوں کے، حیث یترکھا فی الحالین، کیونکہ ان کو چھوڑ دے گا دونوں حالتوں میں، بے فجر کی دو سنتوں میں جب جماعت کے ملنے کا ایک رکعت ملنے کا کی صورت ہے تو کیا کر لے، دو سنتیں پڑھ لے، اور اگر جماعت کے فوت ہو جانے کا خوف ہے تو پھر ان سنتوں کو چھوڑ دے. اور ظہر کی سنتیں اس کے خلاف ہیں، حیث یترکھا فی الحالین، کیونکہ ان کو وہ چھوڑ دے گا دونوں حالتوں میں، دونوں حالتوں میں چھوڑ دے گا، دونوں حالتوں میں، چاہے جماعت ملنے کا احتمال ہے چاہے چھوٹنے کا احتمال ہے، دونوں صورتوں میں کیا کرے، ظہر کی سنتوں کو چھوڑ دے. بھئی کیوں چھوڑ دے، جب جماعت ملنے کا احتمال ہے، کہتے ہیں بھئی تو اس میں دونوں صورتوں میں ظہر کی سنتوں کو چھوڑ دے، اس لیے کیونکہ پھر ظہر کی سنتیں نماز کے بعد بھی ادا کی جا سکتی ہیں. بھائی وجہ سمجھ میں آ گئی، تو یہ مانا ہے دونوں حالتوں میں ان کو چھوڑ دے گا. لِأَنَّهُ يُمْكِنُهُ أَدَاؤُهَا فِي الْوَقْتِ بَعْدَ الْفَرْضِ، اس لیے کیونکہ ان سنتوں کی ادائیگی ممکن ہے وقت کے اندر ہی، بعد الفرضی، فرضوں کے بعد. وَصَحِيح، یہی قول صحیح ہے. وَإِنَّمَا الْاِخْتِلَافُ بَيْنَ أَبِي يُوسُفَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى فِي تَقْدِيمِهَا عَلَى الرَّكْعَتَيْنِ وَتَاخِيرِهَا عَنْهُمَا. بھئی ظہر کی سنتیں اگر نماز سے پہلے رہ جائیں تو کب ادا کرتے ہیں؟ نماز کے بعد ادا کرتے ہیں ان کو، لیکن نماز کے بعد تو دو رکعتیں اور بھی تھیں ظہر کی، تو پھر پہلے کس کو پڑھیں گے؟ یہ جو بعد والی دو ہیں ان کو پہلے پڑھیں، اور چار کو ان کے بعد پڑھ لیں جو شو پہلے والی رہ گئی تھی، یا پہلے وہ چار پڑھیں گے اور پھر یہ والی دو پڑھیں گے؟ اس میں صاحبین کا اختلاف ہے، صاحبین کا اختلاف ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ رکعتیں پہلے ہی مؤخر ہو چکی ہیں، تو مزید مؤخر نہ کرے، پہلے ان چار کو پڑھے اور پھر ان دو کو پڑھے نماز کے بعد. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، پہلے وہ دو پڑھے پھر ان چار کو پڑھے. وہ فرماتے ہیں وہ چار رکعتیں وہ اپنے محل سے تو رہ ہی گئی ہیں، ان کا محل تو کہاں تھا، نماز سے پہلے تھا، اب ان کا محل تو چھوٹ گیا، تو اب نماز کے بعد جو دو رکعتیں ہیں کم از کم ان کو تو اپنے محل پر ہی ادا کرے. اور ان کا محل کب تھا، نماز کے فوراً بعد تھا یا نہیں تھا؟ بھائی ان کا محل تو نماز کے فوراً بعد ہے، تو لہٰذا پہلے ان دو کو ادا کر لے یہ، تاکہ کم از کم اپنے محل پہ ادا ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد چار رکعتیں ادا کر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا الْاِخْتِلَافُ بَيْنَ أَبِي يُوسُفَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ، اور اختلاف جو ہے وہ امام ابو یوسف اور محمد رحمہ اللہ کے درمیان، صرف فی تقدیمہا، صرف ان کے مقدم کرنے میں ہے، ان چار رکعتوں کا، ان چار رکعتوں کا مقدم کرنا، علی الرکعتین، کس پر،
دو رکعتوں پر، وہ تاخیر ہا عنہما، اور ان چار رکعتوں کو مؤخر کرنا ان دو رکعتوں پر. یعنی اس میں صرف اختلاف ہے صاحبین کا کہ ان چار رکعتوں کو ان دو رکعتوں پر مقدم کیا جائے گا یا ان چار رکعتوں کو ان دو رکعتوں پر مؤخر کیا جائے گا. تو یاد رکھیے یہ تقدیم کا لفظ پہلے آیا، تقدیم کا لفظ پہلے آیا، تو یہ مذہب ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا. وہ فرماتے ہیں ان چار کو مقدم کریں گے، علی الرکعتین، کس پر؟ اندر. اور عبارت میں امام محمد رحمہ اللہ کا نام بعد میں آیا تو وہ تاخیرہا عنہما، یہ ہے امام محمد رحمہ اللہ کا مذہب کہ ان کے نزدیک ان چار کو ان دو پر کیا کریں گے؟ مؤخر کریں گے بھائی. اور بعض علماء نے اس کا عکس بھی لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ کا مذہب یہ ہے کہ پہلے چار پڑھیں گے پھر دو، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا مذہب یہ ہے کہ پہلے دو پڑھیں گے اور پھر چار پڑھیں گے. ولا کذالک سنت الفجر علی ما نبین انشاء اللہ تعالی، اور فجر کی سنتیں اس طرح نہیں ہیں بوجہ اس کے جو ہم بیان کریں گے انشاء اللہ تعالی. بھئی یہ بات ذکر ہوئی، متن میں ذکر آیا تھا فجر کی سنتوں کا، کہ اگر ایک رکعت فجر کی جماعت ملنے کی صورت ہے تو پھر سنتوں کو نہ چھوڑے، سنتیں ادا کر لے، اور اگر پوری جماعت کے فوت ہو جانے کا خوف ہے تو پھر سنتوں کو چھوڑ دے. لیکن ظہر میں نہیں، ظہر میں دونوں صورتوں میں کیا کر دیں گے؟ چھوڑ دیں گے. تو بھئی یہ فجر میں کیوں کہا گیا؟ اگر ایک رکعت ملتی ہے تو سنتیں بھی پڑھ لو. تو اس کی وجہ یہ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ فجر کی سنتیں اس طرح نہیں ہیں. ظہر کی سنتیں تو ظہر کی نماز کے بعد بھی ادا کی جا سکتی تھی، وقت صحیح کامل صحیح تھا، لیکن فجر کے اندر کیا ہے؟ نماز کے بعد نفل ادا کرنا مکروہ ہے، لہذا اس لیے بھائی تو اس کا حکم بھی مختلف ہے. تو کہتے ہیں وَلَا كَذَلِكَ سُنَّتُ الْفَجْرِ، اور فجر کی سنتیں اس طرح نہیں ہیں، عَلَى مَا نُبَيِّنُ، بوجہ اس کے جو ہم بیان کریں گے انشاءاللہ تعالی. وَالتَّقْيِيدُ بِالْأَدَاءِ عِنْدَ بَابِ الْمَسْجِدِ يَدُلُّ عَلَى الْكَرَاهَةِ فِي الْمَسْجِدِ. بھئی متن میں کیا آیا تھا کہ جس کو یہ جماعت میں پہنچا اور اس کو یہ خوف ہے کہ ایک رکعت نکل جائے گی لیکن ایک کو میں پالوں گا تو کہاں پر سنتیں ادا کر لے؟ مسجد کے دروازے کے پاس. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ متن میں یہ جو مقید کیا گیا ادا کو عند باب المسجد، کہ ادا کرے کہاں پر؟ ادا کرے مسجد کے دروازے کے پاس. ادا کرنے کے ساتھ جو متن میں مقید کیا گیا، یدل علی الکراہت فی المسجد، یہ دلالت کرتا ہے مسجد میں کراہت پر، کہ مسجد میں ادا کرنا مکروہ ہے. اذا کان الامام فی الصلاۃ، جبکہ امام کس میں ہو؟ نماز میں ہو. تو اس لیے انہوں نے کہا مسجد کے دروازے کے پاس ہی، یعنی مسجد سے باہر ہی وہ سنتیں ادا کر لے بھائی، سنتیں ادا کر لے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جب جماعت کھڑی ہو اس وقت سنتیں مسجد میں ادا کرنا مکروہ ہے، اس وقت پہلے انسان جماعت میں شرکت کرے، اور اگر باہر جگہ نہیں ہے مسجد ہی میں پڑھنا پڑے تو پھر یاد رکھیے کسی ستون کے پیچھے کھڑے ہو کر انسان ان کو ادا کر لے. اور سب سے زیادہ کراہت اس کے اندر ہے کہ اسی صف میں کھڑا ہو کر سنتیں ادا کرے جو نماز پڑھ رہی ہے جماعت ہے بھائی صورت، تو یہ سب سے زیادہ کراہت اس میں ہے. والافضل فی عامت السنن والنوافل المنزل هو المروی عن النبی علیہ السلام، اور افضل عام سنتوں میں اور نفلوں میں المنزل گھر ہے، عام نفل اور سنتیں گھر پر پڑھنا افضل ہیں. هو المروی عن النبی علیہ السلام، یہی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو فرض جو ہیں وہ صرف مسجد میں جماعت کے ساتھ ہونے چاہیے، باقی سنتیں اور نوافل ان کی فضیلت گھر پر زیادہ ہے بھائی. اور یہ حضور علیہ السلام کا بھی یہی طریقہ تھا، آپ نوافل اور سنتیں کہاں پر ادا فرماتے تھے؟ گھر پر ادا فرماتے تھے، گھر پر. اور ایک مرتبہ حضور علیہ السلام ایک مسجد کے پاس سے گزرے اور وہ لوگ مسجد کے اندر نوافل وغیرہ میں مشغول تھے، تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ یہ تو گھر کی نماز ہے،
یعنی یہ جو مسجد میں پڑھ رہے ہیں یہ کہاں پڑھنی چاہیے ان کو؟ گھر میں پڑھنی چاہیے، مسجد میں صرف فرض کی جماعت ہونی چاہیے بھائی. اور میرے والد محترم حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی، ان کا زندگی بھر یہی معمول رہا کہ وہ ہمیشہ سنتیں کہاں ادا کرتے؟ گھر پر ادا کرتے تھے، اور سنتیں ادا کر کے پھر جماعت میں شرکت کے لیے تشریف لے جاتے، اور پھر جماعت میں شرکت کرنے کے بعد بقیہ سنتیں بھی گھر پر ہی آ کر ادا کرتے تھے بھائی. اور اس سے گھر والوں پر بھی اثر پڑتا ہے، اور عورتوں اور بچوں کی بھی اس سے تربیت ہوتی چلی جاتی ہے بھائی، تو اس لیے یہ گھر پر پڑھنی چاہیے بھائی. وَإِذَا فَاتَتْهُ رَكْعَةُ الْفَجْرِ لَا يَقْضِيهِمَا قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ، اور جب اس کی فوت ہو جائے فجر کی دو رکعتیں تو پھر ان کی قضا نہ کرے سورج طلوع ہونے سے پہلے. بھائی ایک شخص اس کی فجر کی سنتیں رہ گئیں، جیسے اوپر مسئلے میں ذکر ہوا، جماعت کے ساتھ اس نے نماز پڑھ لی اور فجر کی دو سنتیں رہ گئیں، اور فجر کی دو سنتیں وہ اب نماز پڑھنے کے بعد ان کو نہیں پڑھیں گے، کیونکہ فجر کی نماز کے بعد نوافل کا پڑھنا مکروہ ہے، اور یہ سنتیں بھی کیا ہیں؟ نوافل ہی ہیں جن پر حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی، تو لہذا فجر کی نماز کے بعد بھی نہیں پڑھیں گے. اور پھر سورج طلوع ہو جانے کے بعد جب مکروہ وقت نکل جائے تو کیا ان کی قضا کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، ان کی قضا بھی نہیں کی جائے گی. جب اکیلی سنتیں ہیں، اگر فرض بھی رہ گئے ہیں پھر تو فرض ادا کرتے ہوئے ان کو بھی پڑھ لے بھائی، قضا کر لے ان کی بھی، لیکن اگر صرف سنتیں رہ گئی ہیں تو پھر ان کی قضا نہیں. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے زیادہ پسند یہ ہے کہ جب سورج طلوع ہو جائے، مکروہ وقت نکل جائے تو پھر ان کی قضا کر لے، زوال سے پہلے پہلے کیا کر سکتا ہے؟ ان کی قضا کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا فَاتَتْهُ رَكْعَةُ الْفَجْرِ، اور جب اس شخص کی فجر کی دو رکعتیں چھوٹ گئیں، یعنی دو سنتیں، لَا يَقْضِيهِمَا قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ، تو ان دو رکعتوں کی قضا نہ کرے سورج طلوع ہونے سے پہلے، لِأَنَّهُ يَبْقَى نَفْلًا مُطْلَقًا، اس لیے کیونکہ یہ صرف نفل مطلق ہو کر باقی رہ گئے. یہ جو دو رکعتیں ہیں یہ کیا بن کر باقی رہ گئیں؟ نفل مطلق بن کر باقی رہ گئی ہیں. اب یہ سنت نہ رہی، کیونکہ سنت تو نماز سے پہلے تھی، نماز کے بعد نہیں، تو یہ اپنے نفل مطلق بن کر رہ گئی ہیں. وَهُوَ مَكْرُوهٌ بَعْدَ الصُّبْحِ، اور نفل تو صبح کی نماز کے بعد مَكْرُوه ہیں. وَلَا بَعْدَ ارْتِفَاعِهَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ، اور سورج کے بلند ہو جانے کے بعد بھی ان کی قضا نہ کرے شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. وقال محمد رحمه الله احب الي ان يقضيهما الى وقت الزوال، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے زیادہ پسند یہ ہے کہ ان دونوں کی قضا کر لے وقت الزوال، کب تک؟ زوال کے وقت تک، یعنی اس زوال سے پہلے پہلے ان کی قضا کر سکتا ہے، اس کے بعد پھر ان کی قضا نہیں. وجہ کیا، دلیل کیا امام محمد رحمہ اللہ کی؟ وہ فرماتے ہیں لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَضَاهُمَا بَعْدَ ارْتِفَاعِ الشَّمْسِ غَدَاتَ لَيْلَةِ التَّعْرِيسِ، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے ان دو رکعتوں کی قضا فرمائی تھی سورج کے بلند ہو جانے کے بعد، غَدَاتَ لَيْلَةِ التَّعْرِيسِ، لیلت التعریس کی صبح کو. لیلت التعریس یہ واقعہ پیچھے گزر چکا ہے کہ ایک سفر میں تھے اور رات کے آخری پہر میں پھر پڑاؤ ڈالا صحابہ کے اصرار پر حضور علیہ السلام نے، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذمہ داری لی کہ میں جگاؤں گا، اور پھر وہ بھی ان پر بھی نیند غالب ہوئی اور سورج طلوع ہو گیا، حضور علیہ السلام سب سے پہلے بیدار ہوئے، تو آپ نے پھر بعد میں جب سورج کچھ بلند ہو گیا تھا تو جماعت کے ساتھ وہ فجر کی نماز کی قضا فرمائی، اور اس نماز سے پہلے وہ دو سنتیں بھی ادا فرمائیں بھائی، ادا فرمائیں. تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں معلوم ہوا ان سنتوں کو کیا کیا جائے گا، بعد میں ان کی قضا کرنا پسندیدہ ہے.
ولہما، اور شیخین رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان الاصل فی سنتی اللہ تقضا لاختصاص القضاء بالواجبی، کہ اصل تو یہ ہے کہ سنتوں کی قضاء نہیں کی جاتی، کیونکہ قضاء کا اختصاص ہے واجب کے ساتھ، قضاء خاص ہے کس کے ساتھ؟ واجب کے ساتھ، قضاء واجب کی جاتی ہے سنتوں کی نہیں. والحدیث ورد فی قضائہما طبعا للفرض، اور حدیث وارد ہوئی ہے سنتوں کی قضاء کے بارے میں کہ وہ فرضوں کے تابع تھی، اس حال میں کہ وہ فرضوں کے تابع. بھائی لیلۃ التعریف حدیث میں سنتوں کی قضاء آئی ہے، لیکن وہ سنتیں فرضوں کے تابع تھی، کیونکہ فرضوں کی قضاء کی جا رہی تھی اس لیے ان کے ساتھ سنتوں کی بھی قضاء کر لی گئی، اکیلی سنتوں کی قضاء نہیں کی جائے گی. تو کہتے ہیں کہ والحدیث ورد فی قضائہما طبعا للفرض، اور حدیث وارد ہوئی ہے فرضوں کے تابع ان کی قضاء کرنے کے بارے میں. فبقی ما وراءہ علی الاصل، تو اس باقی سنتیں جو ہیں وہ اپنی اصل پر باقی رہیں گی. فبقی ما وراءہ، تو اس کے علاوہ جو ہیں، اس کے علاوہ کون سی سنتیں جو فرضوں کے تابع نہ ہوں، اکیلی کیا ہوں سنت، وہ باقی جتنی ہیں وہ سب وہ باقی رہیں گی. علی الاصل، کس پر؟ اپنی اصل پر. تو فرضوں کے تابع سنتوں کی قضاء کی جائے گی، اکیلی سنتوں کی قضاء نہیں. بھائی بھائی عبارت بھی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ بھائی کہیں عبارت سمجھ میں نہ آئے تو بتا دیا کریں. بھائی تو دوبارہ ترجمہ ذرا دیکھ لیں. والحدیث ورد فی قضائہما طبعا للفرض، اور حدیث وارد ہوئی ہے ان کی قضاء کے بارے میں طبعا للفرض، فرضوں کے تابع فرضوں کے تابع ان دونوں کی قضاء کے بارے میں حدیث وارد ہوئی ہے. فبقی ما وراءہ، تو اس کے علاوہ جو ہیں، یعنی جو فرضوں کے تابع نہ ہوں وہ ساری صورتیں وہ باقی رہیں گی. علی الاصل، کس پر؟ اپنی اصل پر. اور اصل تو کیا ہے کہ سنتوں کی قضاء نہیں کی جاتی. وَإِنَّمَا تُقْضَى طَبْعًا لَهُ، اور ان سنتوں کی قضاء کی جائے گی ان فرضوں کے تابع. وَهُوَ يُصَلِّ بِالْجَمَاعَةِ اَوْ وَحْدَهُ إِلَى وَقْتِ الزَّوَالِ، اس حال میں کہ وہ نماز پڑھے جماعت کے ساتھ یا اکیلا ہی زوال کے وقت تک. زوال کے، بھائی سنتوں کے بارے میں ذکر ہو گیا کہ اگر اکیلی سنتیں رہ گئی ہیں تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں زوال سے پہلے کیا کر سکتا ہے؟ ان کی قضاء کر سکتا ہے. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی قضاء نہیں کی جائے گی، کیونکہ فرضوں کے تابع ہو کر تو ان کی قضاء کی جا سکتی ہے، اکیلے ان کی قضاء نہیں. اور یہ شخص بھی فرضوں کے تابع کیا کرے گا؟ سنتوں کی. تو یہ شخص بھی فرضوں کے تابع سنتوں کی قضاء کرے گا، چاہے جماعت کے ساتھ بعد میں فرضوں کی قضاء کر رہا تھا یا اکیلے ہی. ایک آدمی کی فجر کی نماز ہی رہ گئی، بعد میں وہ اس فجر کی نماز کی قضاء کرتا ہے، چاہے اکیلے قضاء کرے چاہے جماعت کے ساتھ کیا کرے، فرضوں کی قضاء کرے، تو طبعاً کیا کرے گا؟ سنتوں کی بھی قضاء کرے گا، لیکن زوال سے پہلے پہلے. اگر یہ فرضوں کی قضاء وہ کب کر رہا ہے؟ زوال سے پہلے کر. یہ معنی وانما تقضى طبعا له وهو يصلي بالجماعه او وحده الى وقت الزوال، اور سنتوں کی قضاء کی جائے گی فرضوں کے تابع، اس حال میں کہ وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے یا اکیلا ہی زوال کے وقت تک. وفی ما بعدہ اختلاف المشائخ، اور زوال کے بعد میں مشائخ یعنی فقہا کا اختلاف ہے. یعنی زوال کے بعد اگر وہ نماز کی قضاء کرتا ہے، فجر کی نماز رہ گئی تھی اس کی قضاء کرتا ہے، تو سنتیں بھی ساتھ پڑے گا یا نہیں؟ تو اس میں مشائخ کا اختلاف ہے. بعض کہتے ہیں زوال کے بعد بھی جب فجر کی فرضوں کی قضاء کر رہا ہے تو سنتوں کی بھی قضاء کرے گا، اور بعض کہتے ہیں ان کی سنتوں کی قضاء نہیں کرے گا. واما سائر السنن سواها لا تقضى بعد الوقت وحدها، اور اس کے علاوہ جو باقی سنتیں ہیں سواہا اس فجر کی سنتوں کے علاوہ، لا تقضى بعد الوقت وحدها، تو ان کی قضاء نہیں کی جائے گی وقت کے بعد وحدها اکیلے. فجر میں تو آیا کہ امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، ان کی قضاء کر سکتا ہے، یہ پسندیدہ ہے یعنی مستحب ہے، لیکن باقیوں میں ان کی قضاء سنتوں کی قضاء نہیں کی جائے گی اکیلی سنتوں کی. واختلف المشائخ فی قضائها طبعا للفرض،
اچھا باقی نمازوں کی جو سنتیں ہیں فرضوں کے تابع ان سنتوں کی قضا کی جائے گی یا نہیں؟ کہتے ہیں اس میں بھی مشائخ کا اختلاف ہے. فجر کی سنتوں میں تو اتفاق ہے، فجر کی نماز قضا ہوئی ہے، بعد میں جب قضا نماز اور فرض یعنی پڑھنے لگا ہے تو کیا کرے گا؟ سنتیں بھی ساتھ. لیکن باقی نمازوں کی قضا کرنے لگا ہے تو کیا ان کی سنتیں ان کے ساتھ پڑھے گا نہیں؟ اس میں مشائخ کا اختلاف، بعض فرماتے ہیں کہ پڑھے گا، بعض فرماتے ہیں کہ نہیں پڑھے. تو کہتے ہیں واختلف المشائخ فی قضائها طبعا للفرض، اور اختلاف کیا ہے فجر کے علاوہ باقی سنتوں کی قضا میں، طبعا للفرض، فرضوں کے تابع. اس میں مشائخ نے اختلاف کیا ہے. مسئلہ بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا بھائی؟ ومن ادرک من الظهر رکعه ولم يدرک الصلاه فانه لم يصلي الظهر بجماعه. وقال محمد رحمه الله قد ادرک فضل الجماعه. سوال کہ ایک شخص جماعت میں تاخیر سے شرکت کرتا ہے تو کیا اس کو جماعت کا ثواب ملے گا یا جماعت کا ثواب نہیں ملے گا؟ تو کہتے ہیں بھائی اگر اکثر جماعت نکل چکی ہے، شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں مثلا ظہر کی نماز میں وہ آ کر شریک ہوا، تین رکعتیں ہو چکی تھیں، وہ چوتھی رکعت میں شریک ہوا، تو اکثر نماز نکل چکی ہے. جب اکثر نماز نکل چکی ہے تو اس نے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، یعنی اس کو جماعت کی فضیلت نہیں ملی. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آخر میں آ کر شریک ہوا ہے، لہذا اس کو جماعت کی فضیلت مل جائے گی، اس لیے کیونکہ آخر شے کو پانے والا بھی اسی طرح ہے، گویا اس نے اس شے کو پا لیا ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے ومن ادرک من الظهر رکعتا، اور جس نے پا لیا ظہر کی نماز میں سے ایک رکعت کو، ولم یدرک الصلاۃ، اور تین رکعتیں اس کو نہیں ملی، تین رکعتیں اس نے نہیں پائی، فانه لم یصلی الظهر بالجماعت، تو اس نے ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی، یعنی اس کو جماعت کا ثواب نہیں ملے گا. کس کے نزدیک؟ شیخین رحمہم اللہ. وقال محمد قد ادرک فضل الجماعت، وہ فرماتے ہیں کہ تحقیق اس نے جماعت کی فضیلت کو پا لیا، لان من ادرک آخر الشیء فقد ادرکہ، اس سے کیونکہ جس شخص نے کسی شے کے آخری حصے کو پا لیا اس نے تحقیق اس شے کو پا لیا، فصار محرزا ثواب الجماعت، تو یہ شخص جماعت کے ثواب کو سمیٹنے والا ہو گیا، یعنی اس کو بھی وہ ثواب ملے گا. لیکنہ لم یصلیھا بالجماعت حقیقتا، لیکن اس نے حقیقتا جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی. فضیلت تو مل جائے گی لیکن حقیقتا جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی. لہذا یہی صورت اگر پیش آئے کسی قسم کے اندر، قسم کے اندر، تو اگر اس شخص نے یہ قسم اٹھائی تھی، یہ قسم اٹھائی تھی کہ واللہ لا ادرک الجماعت، واللہ میں جماعت کو نہیں پاؤں گا، اور آخری رکعت مل گئی، تو جماعت کو اس نے پایا یا نہیں پایا؟ جماعت کو پا لیا، لہذا حانث ہو جائے. اس نے کیا قسم اٹھائی تھی؟ واللہ لا ادرک الجماعت، میں جماعت کو نہیں پاؤں گا، لیکن آخری رکعت کو بھی پا لینا، کیونکہ آخری شے کو کوئی پا لے، گویا اس نے اس شے کو پا لیا، لہذا وہ حانث ہو جائے گا، حانث ہو. اس کے مقابلے میں اگر کسی نے یوں قسم اٹھائی تھی واللہ لا اصلی ظہر بالجماعت، ادراک کا لفظ استعمال نہیں کیا، صلات کا لفظ استعمال کیا، واللہ لا اصلی الظہر بالجماعت، تو اس صورت میں یہ آخری رکعت میں شریک ہوا ہے تو اس نے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، اس نے بھی یہ قسم اٹھائی تھی میں جماعت کے ساتھ نہیں پڑھوں گا اور آخری رکعت میں آ کر شامل ہوا ہے، تو اکثر نماز نکل چکی ہے لہذا اس نے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، لہذا اس کی قسم بھی ابھی نہیں ٹوٹی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
یہ معنی ہے فَصَارَ مُحْرِزًا ثَوَابَ الْجَمَاعَتِ، یہ جماعت کے ثواب کو سمیٹنے والا ہوا، لَكِنَّهُ لَمْ يُصَلِّهَا بِالْجَمَاعَتِ حَقِيقَتًا، لیکن اس نے حقیقتاً جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، وَلِهَذَا يَحْنَسُ بِهِ فِي يَمِينِهِ، لہذا یہ شخص حانس ہو جائے گا اس سے اپنی اس قسم کے اندر، لا يُدْرِكُ الْجَمَاعَتَ، اس نے کیا قسم کھائی تھی کہ وہ جماعت کو نہیں پائے گا، اور آخری رکعت کو پا لیا، تو آخری شے کو پا لینا گویا شے کو پا، تو اس صورت میں اس کے وہ حانس ہو جائے گا، ولا يحنس في يمينه، اور کوئی شخص اپنی اس قسم کے اندر حانس نہیں ہوگا، لا يصلي الظهر بالجماعتی، کہ وہ ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھے گا، تو آخری رکعت میں بھی شامل ہو بھی گیا لیکن اس نے اکثر رہ چکی ہے تو اس نے ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی، لہذا اس کی قسم ابھی بھی نہیں ٹوٹی، اس میں حانس نہیں ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. وَمَنْ أَتَى مَسْجِدًا قَدْ صُلِّيَ فِيهِ فَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَتَطَوَّعَ قَبْلَ الْمَكْتُوبَةِ مَا بَدَا لَهُ مَا دَامَ فِي الْوَقْتِ. بھئی ایک شخص مسجد میں آیا نماز ادا کرنے کے لیے اور جماعت ہو چکی ہے، جماعت ہو چکی ہے، اب یہ شخص کچھ نوافل ادا کرنا چاہتا ہے، نوافل وغیرہ ادا کر سکتا ہے یعنی فرضوں سے پہلے. کہتے ہیں بھئی جتنا جی چاہے وہ نوافل ادا کر سکتا ہے فرضوں سے پہلے، الا یہ کہ وقت تنگ ہو جائے تو پھر کیا کر لے، فرضوں کو ادا کر لے کہیں وہ قضا نہ ہو جائے، وقت میں گنجائش ہو تو جتنے نفل پڑھنا چاہے نفل پڑھ سکتا ہے. وَمَنْ أَتَى مَسْجِدًا، اور جو شخص کسی مسجد میں آیا، قَدْ صُلِّيَ فِيهِ، کہ اس میں نماز ہو چکی ہے، فَلَا بَاسَ، تو کوئی حرج نہیں ہے، بِأَنْ يَتَطَوَّعَ قَبْلَ الْمَكْتُوبَةِ، کہ وہ نفل پڑھ لے قَبْلَ الْمَكْتُوبَةِ، مکتوبہ نماز یعنی فرض کی ہوئی نماز سے پہلے، جو فرض نماز ہے اس سے پہلے، مَا بَدَا لَهُ، جتنا اس کی رائے بنے، بَدَا لَهُ عربی میں استعمال کرتے ہیں رائے بننے کے لیے، جتنا اس کے لیے ظاہر ہو یعنی اس کی رائے بنے، جتنی اس کے رائے ہو، جتنا اس کا ارادہ ہو، ما دام فی الوقت، جب تک کہ وہ اسی وقت میں ہے، جب تک کہ وہ اسی وقت میں ہے. بھئی اسی وقت میں ہونے کا کیا معنی، صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں، وہ مرادہ اذا کان فی الوقت ساعت، جبکہ وقت کے اندر کیا ہو، گنجائش ہو، یعنی اس وقت کے اندر ہونے کا یہ معنی کہ اس وقت میں گنجائش. وَإِن كَانَ فِيهِ زَيْقٌ، اور اگر وقت کے اندر تنگی ہو، تارا کا ہو، تو پھر نفلوں کو کیا کر دے، چھوڑ دے، نفل نہ پڑے بلکہ پہلے فرض پڑے. قِيلَ هَذَا فِي غَيْرِ سُنَّتِ الظُّهْرِ وَالْفَجْرِ لِأَنَّ لَهُمَا زِيَادَةَ مَزِيَّةٍ، کہا گیا ہے کہ یہ فجر اور ظہر کی سنتوں کے علاوہ میں ہے. یہ جو بات آئی نا، وَإِن كَانَ فِيهِ زَيْقٌ تَرَكَهُ، اگر وقت میں تنگی ہو تو نفلوں کو سنتوں کو کیا کر دے، چھوڑ دے. کہتے ہیں یہ ظہر اور فجر کی سنتوں کے علاوہ کے اندر بات ہو رہی ہے، یہ بات مشائخ نے کہا، قیلہ کا، اس لئے قیلہ کے ساتھ ذکر کیا، کہا گیا ہے هذا فی غیر سنت الظہر والفجر، فجر اور ظہر کی سنتوں کے علاوہ میں ہے، لِأَنَّ لَهُمَا زِيَادَةَ مَزِيَّةٍ، اس لئے کیونکہ ان دونوں سنتوں کو مزیہ کہتے ہیں، فضیلت کو، کیونکہ ان دونوں سنتوں کی زیادہ فضیلت ہے. قال علیہ السلام، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، فی سنت الفجر، فجر کی سنتوں کے بارے میں، صَلُّوْهَا وَلَوْ تَرَدَتْكُمُ الْخَيْلُ، کہ ان کو پڑھو تم اگرچہ تم کو روند ڈالیں گھوڑے. صَلُّوْهَا، اس نماز کو، فجر کے سنتوں کے بارے میں فرما رہے ہیں بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، صَلُّوْهَا، یہ دو رکعتیں پڑھو، یہ سنتیں پڑھو، وَلَوْ تَرَدَتْكُمُ الْخَيْلُ، اگرچہ تم کو گھوڑے اپنے سمو کے تلے روند ڈالے. ترادت کے معنی روندنے کے، وَلَوْ تَرَدَتْكُمُ الْخَيْلُ، اگرچہ گھوڑے تم کو روند ڈالیں. خیلن لفظ آیا، خیلن، یاد رکھئے خیل، یہ ایک گھوڑے کو نہیں کہتے، یہ گھوڑوں کی جماعت کو کہتے ہیں. خیلن گھوڑوں کی جماعت، فرس ایک گھوڑا ہے لیکن خیل کا لفظ جماعت کے لیے استعمال ہو.
صلوہا، ان کو پڑھو تم بولو، تاردت کم الخیل، اگرچہ تم کو گھوڑے روند ڈالیں۔ یہ فجر کی سنتوں کے بارے میں فرمایا۔ وقال فی الاخرى، اور دوسری سنتوں کے بارے میں یہ فرمایا، دوسری کون سی؟ ظہر کی سنتوں کے بارے میں فرمایا، من ترک الاربع قبل الظہری، جس نے چار رکعتیں ظہر سے پہلے کی چھوڑ دیں، لم تنلہ شفاعتی، اس کو میری شفاعت نصیب نہیں ہوگی، اس کو میری شفاعت نہیں ملے گی۔ تو معلوم ہوا ان کی زیادہ فضیلت ہے ان دو کی۔ لہذا اگر وقت میں تنگی ہو تو سنتوں اور نفلوں کو انسان چھوڑ دے، لیکن یہ بعض مشائخ فرماتے ہیں فجر اور ظہر ان میں اگر وقت میں تنگی بھی ہو پھر بھی ان کو نہ چھوڑے بلکہ ان کو پڑھے، ادا کرے۔ وقیلا، اور کہا گیا ہے، بعض مشائخ فرماتے ہیں ھذا فی الجمیع، یہ ساری سنتوں کے بارے میں ہے کہ وقت میں تنگی ہو نوافل کو تو چھوڑ دے لیکن سنتوں کو نہ چھوڑے، اگرچہ وقت میں تنگی ہی کیوں نہ ہو۔ وقیل ھذا فی الجمیع، اور کہا گیا یہ ساری سنتوں کے بارے میں ہے، لانه علیہ السلام واظب علیہا عند اداء المکتوبات، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے جو سنتیں ہیں سنن رواتب جو ہیں ان پر پابندی فرمائی ہے، عند اداء المکتوبات، فرض نمازوں کی ادائیگی کے وقت، بالجماعتی، جماعت کے ساتھ، جب بھی جماعت کے ساتھ حضور علیہ السلام نے فرض نمازوں کی ادائیگی کے وقت، ان پر بھی حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی ہے، فرض نمازوں کی، جب بھی حضور علیہ السلام تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، تو جماعت کے ساتھ جب فرض نمازیں پڑھتے تھے تو حضور علیہ السلام نے ان کے ساتھ، ان فرض نمازوں کے ساتھ ان سنتوں پر بھی پابندی فرمائی ہے، پابندی فرمائی ہے۔ تو یہ شخص بھی چاہے وقت تنگ ہی کیوں نہ ہو جائے، فرض نماز ادا کرنے لگا ہے تو ان سنتوں کو نہ چھوڑے بلکہ ان سنتوں کو ادا کرے۔ ولا سنت دون المواظبتی، اور کوئی سنت نہیں بغیر مواظبت کے۔ سنت کہتے ہی کس کو ہیں؟ جس پر حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی ہو۔ والاولا ان لا یترکھا فی الاحوال کلھا، اب صاحب ہدایہ ذکر فرما رہے ہیں کہ اولا یہ ہے کہ ان لا یترکھا فی الاحوال کلھا، کہ ان کو نہ چھوڑے تمام احوال میں، یعنی کسی بھی حال میں ان کو نہ چھوڑے، ان کو کسی بھی حال میں نہ چھوڑ۔ ترجمے پر نظر ہے، ول اولا، اور اولا یہ ہے، اللہ یترو کہا کہ ان سنتوں کو جن پر حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی ہے، جو سنت موقعہ نمازوں کے ساتھ آپ ادا کرتے ہیں، ان میں سے کسی کو نہ چھوڑے۔ فی الاحوال کلھا، کیا ترجمہ کریں گے؟ تمام احوال میں۔ یہ تو لفظی ترجمہ، لیکن اس سے غلط شبہ ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ مگویا معنی یہ ہوا کہ ان کو تمام احوال میں نہ چھوڑے، معلوم ہو بعض میں چھوڑ سکتا ہے بعض میں، حالانکہ یہ تو نہیں کہنا چاہتے صاحب ہدایہ۔ تو لہذا اردو میں ایسے مواقع پہ پھر ترجمہ دوسری طرح کریں گے، کسی کا لفظ استعمال کریں گے کہ ان سنتوں کو نہ چھوڑے، فی الاحوال کلھا، کسی بھی حال میں، کسی بھی حال میں، یعنی ہر حال میں ان کو ادا کرے۔ لکونھا مکملات للفرائض، اس وجہ سے کیونکہ یہ فرضوں کو پورا کرنے والی ہیں۔ بھئی فرضوں میں کوئی تاکہ کمی کوتاہی ہوئی ہو تو ان سنتوں کے ساتھ ان کی کیا ہو جائے گی؟ تکمیل ہو جائے گی۔ لکونھا مکملات للفرائض، اس وجہ سے کہ سنتیں فرضوں کی تکمیل کرنے والی ہیں، تو ان کو کسی حال میں نہ چھوڑے۔ الا اذا خاف فوت الوقت، مگر اس وقت کے جبکہ وقت کے فوت ہو جانے کا خوف ہو کہ اب تو بالکل وقت نکل ہی جائے گا، میری فرض نماز ادا کے بجائے کیا ہو جائے گی؟ قضا ہو جائے گی، تو اس وقت پہ چھوڑ سکتا ہے، ورنہ وقت تنگ ہو تو پھر بھی نہیں چھوڑے گا، نہ چھوڑے بھائی۔ ومن انتہا الى الامام فی رکوعہ، اب مسئلہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جو شخص رکوع میں جا کر امام کے ساتھ شامل ہو گیا تو اس کو وہ رکعت مل گئی، وہ اس رکعت کو پانے والا ہے، اور جس کو رکوع میں، جو جماعت میں جا کر شامل نہ ہو سکا، رکوع جس سے نکل گیا تو وہ اس رکعت کا پانے والا نہیں ہے بھائی۔
کہتے ہیں وہ من انتہا الی الامام فی رکوعہ, اور جو شخص پہنچا امام تک فی رکوعہ اس کے رکوع میں, فکبر, تو اس نے کیا کیا, تکبیر کہی. امام کس میں تھا؟ رکوع میں تھا, اور یہ پہنچا, فکبر, اس شخص نے تکبیر کہی. ووقف, اور کھڑا رہا, حتی رفع الامام رأسہ, یہاں تک امام نے اپنا سر اٹھا لیا, یعنی رکوع سے اٹھ گیا. تو لا یصیر مدرکا لتلک الرکعت, تو یہ شخص اس رکعت کو پانے والا نہیں, یہ شخص اس رکعت کو پانے والا نہ ہوا. خلافا لزفر رحمہ اللہ, بخلاف امام زفر رحمہ اللہ کے, ہوا یقول ادرک الامام, کہ شخص نے پا لیا امام کو, فیما, اس حالت کے اندر, یعنی اس رکوع کے اندر, لہو حکم القیام, جس کے لیے کون سا حکم ہے, قیام والا حکم ہے, تو اس نے رکعت کو پا لیا. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ بس جماعت میں شامل ہو گیا, اگرچہ فعل کے اندر, یعنی رکوع میں تو شامل نہیں ہوا, لیکن نماز میں تو شامل ہو گیا تھا, تو اس نے امام کو ایسی حالت میں پا لیا جو رکوع ہے. رکوع بھائی, رکوع میں دیکھیے, رکوع میں جو شخص نماز کو پا لے وہ اس رکعت کو پانے والا شمار ہوتا ہے, پانے والا, سمجھ میں آئے؟ اور اسی طرح صحابہ سے منقول ہے بھائی, اسی طرح. اور بھائی قیام تو نکل چکا ہے, قیام تو اس کا رہ گیا تھا, اس نے تو رکوع میں جا کر شرکت کی ہے. کہتے ہیں بھائی رکوع تو رکوع بھی من وجہ قیام ہے, کیونکہ نصف بدن انسان کا نصف بدن, یعنی نچلا دھڑ, دیکھو ابھی بھی قیام کی حالت میں ہے, کمر اور سر تو جھکا دیا لیکن ٹانگیں اسی طرح قیام والی صورت میں ہیں, تو لہذا یہ رکوع کیا ہے, من وجہ قیام, بعض اعتبارات سے گویا قیام ہی ہے. تو رکوع کو جس نے پا لیا گویا اس نے قیام کو بھی پا لیا اور رکوع کو بھی پا لیا, تو رکعت کو پانے والا ہے. لیکن اگر رکوع کو نہیں پایا, یعنی رکوع میں ساتھ شامل نہیں ہوا, تو اس کی وہ رکعت رہ گئی جیسے متن میں آیا. جبکہ امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس نے رکوع کے اندر امام کو پا لیا ہے, اور رکوع کے لیے ہی کون سا حکم ہے, قیام والا حکم بھی ہے, کیونکہ رکوع کیا ہے, من وجہ قیام ہے, لہذا گویا اس نے قیام کو بھی پا لیا اور رکوع کو بھی پا لیا. شرکت تو ساتھ نہیں کی, رکوع تو ساتھ نہیں کیا, لیکن رکوع میں امام کو پا لیا یا نہیں, جماعت میں شامل ہو گیا تھا یا نہیں, جماعت میں تو شامل ہو گیا تھا, تو گویا اس نے رکوع کو بھی پا لیا اور قیام کو بھی پا لیا, لہذا اس کی رکعت ہوگی, شمار کیا جائے گا. ہوا یقول, وہ فرماتے ہیں ادرک الامام فیما له حکم القیام, کہ اس شخص نے پا لیا امام کو اس چیز کے اندر جس کے لیے قیام والا حکم ہے, یعنی رکوع کے اندر, لہذا یہ رکعت کو پانے والا ہے. ولنا, اور ہماری دلیل یہ کہ ان شرط هو المشارکۃ فی افعال الصلاۃ, کہ شرط جو ہے وہ افعال الصلاۃ میں مشارکت ہے, اس امام کے ساتھ شریک ہونا ہے. ولم یوجد, اور وہ نہیں پایا گیا, لا فی القیام ولا فی الرکوع, قیام کے اندر بھی مشارکت نہیں پائی گئی, کیونکہ جب یہ آیا قیام تو گزر چکا تھا, امام کس کے اندر تھا, رکوع میں, تو قیام کے اندر بھی مشارکت نہیں پائی گئی, اور رکوع کے اندر یہ نماز میں تو داخل ہو گیا تھا لیکن اس نے امام کے ساتھ پھر رکوع کیا نہیں, تو اس کے اندر بھی مشارکت نہیں پائی گئی, تو لہذا یہ اس رکعت کو پانے والا نہیں. ولو رکع المقتدی قبل امامہ فادرکہ الامام فیہ جازا, صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے جماعت میں جو شریک ہے مقتدی ہے, اس نے امام سے پہلے ہی وہ رکوع کے اندر چلا گیا, اور وہ رکوع کے اندر تھا کہ امام بھی رکوع میں آ گیا, امام بھی رکوع میں, تو مشارکت فی الجملہ پائی گئی, یعنی مجموعہ اعتبار سے کچھ حصے میں مشارکت آ گئی یا نہیں آ گئی, آ گئی, یعنی جس وقت امام رکوع میں تھا اس وقت یہ بھی کس میں تھا, رکوع میں تھا, یعنی اس کے پہلے حصہ جو, یہ تو امام سے پہلے رکوع میں گیا تھا, تو اس کے رکوع کا ابتدائی حصہ اس میں تو مشارکت نہیں,
لیکن اس کے رکوع کے آخری حصے میں امام بھی رکوع میں آ گیا تھا، تو اس حصے میں یہ بھی رکوع میں ہے اور امام بھی رکوع، تو اس میں کیا آ گئی؟ مشارکت آ گئی، تو ہمارے نزدیک یہ مشارکت کافی ہو جائے گی. اگرچہ اس نے برا عمل کیا اس کو امام پر مقدم رکوع نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال مشارکت آ گئی، لہذا اس کا رکوع شمار ہوگا اور اس کی نماز صحیح ہے، یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. سورت سمجھ میں آئی؟ جبکہ امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اس کا یہ رکوع شمار ہی نہیں ہوگا، رکوع شمار ہی نہیں ہوگا. امام زفر رحمہ اللہ امام صاحب کے وہ شاگرد ہیں جو قیاس میں سب سے بڑھ کر تھے. بھائی امام صاحب کے جتنے شاگرد تھے ان میں سب سے زیادہ قیاس کے ماہر امام زفر رحمہ اللہ. تو امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، کہ اس کی اس رکعت کو کا اعتبار نہیں، اس رکوع کا اعتبار نہیں. جب اس رکوع کا اعتبار نہیں تو بعد میں اس کو دوبارہ رکوع کرنا پڑے گا، اگر دوبارہ رکوع نہ کیا تو اس کی نماز ہی فاسد ہو جائے گی، کیونکہ بغیر رکوع کے ہو جائے گی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ وہ فرماتے ہیں اس رکوع کا اعتبار نہیں جس میں وہ امام سے پہلے رکوع میں چلا گیا تھا. ہم کہتے ہیں بھائی بعد میں امام کے ساتھ مشارکت بھی تو آ گئی تھی رکوع کے آخری جز میں. کہتے ہیں نہیں، مجھے یہ بتاؤ رکوع کے پہلے جز کا اعتبار ہے یا اعتبار نہیں؟ بھائی اس شخص نے جو امام سے پہلے رکوع کے اندر چلا گیا اور امام آخری حصہ اس کے رکوع کا آخری حصہ تھا، اس وقت امام بھی کس میں چلا گیا؟ رکوع. تو اس شخص کے رکوع کا آخری حصہ جو ہے اس میں مشارکت آ گئی، ہم کہتے ہیں یہ کافی ہے. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، یہ کافی نہیں. کیوں نہیں کافی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس کے رکوع کا جو پہلا حصہ تھا اس میں مشارکت نہیں تھی، جب اس میں مشارکت نہیں تھی تو اس کا کوئی اعتبار نہیں. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، بالکل آپ کی بات، اس رکوع کے اس حصے کا کوئی اعتبار نہیں، لیکن آخری حصے میں تو کیا گئی؟ مشارکت. وہ فرماتے ہیں کہ جب پہلے رکوع کے پہلے حصے کا اعتبار نہیں تو رکوع کے بعد والے حصے کی بنیاد بھی اسی پر ہے جس کا کوئی اعتبار نہیں، تو لہذا اس حصے کا بھی کوئی اعتبار نہیں. دلیل سمجھ میں آئی؟ کیونکہ رکوع کے پہلے حصے کا کوئی اعتبار نہیں اور اس شخص کے رکوع کا بعد والے حصے کی بنیاد کس پر ہے؟ پہلے والے حصے پر، اور پہلے والے حصے کا اعتبار نہیں، لہذا اس پر جس کی بنیاد ہوگی اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں، لہذا اس حصے کا بھی کوئی اعتبار نہیں، لہذا اس کا یہ رکوع شمار ہی نہیں، لہذا پھر بعد میں رکوع کرے تو اس کی جماعت صحیح ہو جائے گی، ورنہ جماعت صحیح نہیں. لیکن ہمارے ائمہ باقی ائمہ ثلاثہ کیا فرماتے ہیں کہ ایک جز ایک حصے میں بھی مشارکت آ گئی تو وہ کافی ہے، نماز ہو جائے گی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وَلَوْ رَكَعَ الْمُقْتَدِي قَبْلَ اِمَامِهِ، اور اگر رکوع کر دیا مقتدی نے اپنے امام سے پہلے، فَأَدْرَكَهُ الْإِمَامُ فِيهِ جَازَ، تو اس کو امام نے پا لیا اس رکوع کے اندر جَازَ، تو یہ اس کے لیے جائز ہو، یعنی اس کے لیے کافی ہو جائے گا، اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی. وَقَالَ زُفَرُ رَحْمَ اللَّهُ لَا يُجْزِيهِ، امام زفر رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے لیے یہ رکوع کافی نہیں. لأنما اتى به قبل الامام غير معتد به، اس لیے کیونکہ وہ جو اس نے ادا کیا ہے امام سے پہلے، رکوع کا جو حصہ امام سے پہلے ادا کیا، غیر معتد به، اس کا کوئی اعتبار نہیں. فقضى ما يبني عليه، تو اسی طرح جس کی بنیاد اس پر ہوگی، اس جو پہلا حصہ ادا کیا اس کا اعتبار نہیں، اور اس حصے پر جس کی بنیاد رکھے گا تو اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہوگا. بھئی یوں سمجھیں یہ مقتدی نے رکوع میں پہلے گیا، تو رکوع کا پہلا حصہ جو ہے اول حصہ، اس میں امام رکوع کے اندر نہیں، مشارکت نہیں، اور اس مقتدی کے رکوع کا آخری حصہ ہے اس کے اندر امام بھی رکوع کے اندر آ چکا ہے، اس کے اندر کیا پائی جا رہی ہے؟ مشارکت پائی جا رہی ہے. تو امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے، ایک ہے مقتدی کے رکوع کا پہلا حصہ، ایک ہے رکوع کا بعد والا حصہ. پہلا حصہ اس کا کوئی اعتبار نہیں کیونکہ وہ اس نے امام سے پہلے رکوع کر لیا، امام کے ساتھ اس میں مشارکت نہیں، اور رکوع کا جو آخری حصہ ہے اس آخری حصے کی بنیاد کس پر ہے؟ پہلے حصے پر ہے، اور پہلے حصے کا اعتبار نہیں تھا، تو جس کا اعتبار نہیں
اس پر جس چیز کی بنیاد رکھی جائے گی اس کا بھی اعتبار نہیں، اور تو دوسرے حصے کی بنیاد کس پر رکھی گئی؟ پہلے حصے پر، اور پہلے کا اعتبار نہیں، تو لہذا دوسرے حصے کا بھی کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ اس کی بنیاد اس حصے پر ہے جس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ معنی ہے لِأَنَّ مَا أَتَى بِهِ قَبْلَ الْإِمَامِ غَيْرُ مُعْتَدٍ بِهِ، اس لیے کیونکہ وہ حصہ جس کو اس نے ادا کیا ہے امام سے پہلے غیر معتدٍ بِهِ، اس کا کوئی اعتبار نہیں، یعنی پہلے حصے کا کوئی اعتبار نہیں. فَقَضَى مَا يَبْنِي عَلَيْهِ، تو اسی طرح اس حصے کا بھی جس کی بنیاد اس پہلے حصے پر ہے، یعنی اسی طرح دوسرا حصہ ہے اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ اس کی بنیاد کس پر ہے؟ پہلے حصے پر ہے. بات سمجھ میں آگے؟ ولنا، اور ہماری دلیل یہ کہ ان الشرط هو المشارکۃ فی جزء واحد، کہ شرط جو ہے وہ ایک جز کے اندر مشارکت ہے. ایک جز کے اندر کیا چاہیے؟ مشارکت. رکوع کے کم از کم ایک جز میں مشارکت ہونی چاہیے کہ جس وقت امام رکوع میں ہو مقتدی بھی کس میں ہو؟ رکوع. تو ایک جز کے اندر جب مشارکت آ گئی، یعنی دونوں ایک ہی فیل کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ دونوں رکوع کر رہے ہیں، تو یہ اس سے جائز ہو جائے گا. یہ شرط ہے، اول یا آخر جز کے شرط نہیں ہے بھائی. تو ہم کہتے ہیں ان الشرط هو المشارکۃ فی جزء واحد، کے شرط جو ہے وہ ایک جز کے اندر مشارکت ہے. کما فی الطرف الاول، جیسے کس میں ہوتا ہے؟ طرف اول میں. ہم کہتے ہیں ایک جز میں مشارکت بھی کافی، شرط ایک جز میں مشارکت ہے وہ کافی ہے اس کے لیے، چاہے اول جز میں مشارکت آ جائے، چاہے آخر جز میں آ جائے، چاہے سارے کے اندر ہی مشارکت آ جائے، لیکن کم از کم ایک جز میں مشارکت ہونی چاہیے. جیسے اس کا عکس کر لیں، عکس کر لیں، امام رکوع میں گیا مقتدی بھی رکوع میں چلا گیا، لیکن امام کے سر اٹھانے سے پہلے مقتدی رکوع سے کھڑا ہو گیا، تو اب مشارکت صرف کس میں آئی؟ اول جز میں آئی. کس میں آئی؟ اول جز کے اندر مشارکت آئی، اور آخر میں نہیں. لیکن آپ بھی اس میں فرماتے ہیں کہ یہ اس کے لیے اس کا رکوع ہو جائے گا، نماز ہو جائے گی، اگرچہ اس نے برا عمل کیا، کیونکہ اس کو امام کے ساتھ اٹھنا چاہیے تھا، امام کے بعد اٹھنا چاہیے تھا، اس سے پہلے نہیں اٹھنا. تو جیسے اول جز کے اندر مشارکت آ جائے تو نماز ہو جاتی ہے، اسی طرح آخر جز کے اندر بھی جب مشارکت آ جائے تو پھر نماز اس کی ہو جائے گی بھائی. واللہ اعلم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. چلیے بس، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.